अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं फातह मस्जिद अक्सा, फातह बैतुल मुक़द्दस हज़रत सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाहि ताला अलैह का वो वाक़या कि किस तरह आप हज़रत सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाहि अलैह ने मस्जिद अक्सा को यानी बैतुल मुक़द्दस को फ़तह किया। तो मेरी आपसे मुअद्दबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, सुल्तान सलाहुद्दीन यूसुफ बिन अय्यूब अय्यूबी रहमतुल्लाहि ताला अलैह अय्यूबी सल्तनत के बानी थे। आप न सिर्फ इस्लाम बल्कि तारीख़ आलम के मशहूर तरीन फ़ातिहीन व हुक्मरान में से एक थे। नाज़रीन मोहतरम, सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी नस्लन कुर्द थे। वो 1138 ईस्वी में मौजूदा इराक के शहर तकरीर में पैदा हुए। उनकी ज़ेरे क़यादत अय्यूबी सल्तनत ने मिस्र, शाम, यमन, इराक और दयारे बाकर पर हुकूमत की। सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह को बहादुरी, फैयाजी, हुस्न खुर्द, सखावत और बुर्दवारी के बाइस न सिर्फ मुसलमान बल्कि ईसाई भी इज्जत की निगाह से देखते हैं। सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह को फातहीन बैतुल मुक़द्दस कहा जाता है, जिन्होंने सन 1187 ईस्वी में यूरोप की मुत्तहिदा फौज को इबरतनाक हार दिखाकर यानी शिकस्त देकर बैतुल मुक़द्दस उनसे आज़ाद करवा लिया था। शुरू में वो सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के यहाँ एक फौजी अफसर थे। मिस्र को फतह करने वाली फौज में सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह भी मौजूद थे और उसके सिपह सालार जिनका नाम शेर कोह था वो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के चचा थे। मिस्र फतह हो जाने के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी को 564 हिजरी में मिस्र का हाकिम मुकर्रर कर दिया गया। इस जमाने में 569 में उन्होंने यमन भी फतह कर लिया। नूरुद्दीन जंगी के विसाल के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी हुक्मरानी पर फाइज हुए। सलाहुद्दीन अपने कारनामों में नूरुद्दीन जंगी बादशाह पर भी बाजी ले गए। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी में जिहाद का जज्बा कूट कूट कर भरा हुआ था और वो वक्त बैतुल मुक़द्दस की फतह सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की सबसे बड़ी ख्वाहिश थी। इसी दौरान सलेबी सरदार रेनॉल्ड के साथ 4 साला मुआहिदा भी पूरा हो चुका था, जिसकी रूह से दोनों एक दूसरे की मदद करने के पाबंद थे, लेकिन ये मुद्दा हस्काजी और रस्मी था। सलेबी बदस्तूर अपनी चालों में मसरूफ थे और मुसलमान के काफिलों को बराबर लूट रहे थे। 1186 में ईसाइयों के एक ऐसे ही हमले में रेनॉल्ड ने ये जसारत कर डाली कि बहुत से फौजियों को लेकर मदीना मुनव्वरा पर हमले के गरज से हिजाज मुक़द्दस पर हमला आवर हो गया। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने उनकी सरगर्मियों की रोकथाम के लिए फौरन ही इंतजामात और इक़दामात कर डाले और फौरन ही वो रेनॉल्ड का ताक़ुब करते हुए हितैन में उससे जा मिले। सुल्तान ने यहीं पर दुश्मन के लश्कर पर एक ऐसा आतिशकदे वाला मादा डलवाया जिससे जमीन पर आग भड़क उठी। चुनांचे उसी आतिशी माहौल में 1187 को हितीन के मकाम पर तारीख की वो खौफनाक तरीन जंग का आगाज हुआ, जिसके नतीजे में 30,000 ईसाई हलाक हो गए और इतने ही कैदी बने रहे। रेनॉल्ड भी गिरफ्तार हुआ और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने हाथ से उसका सर कलम कर दिया। इस जंग के बाद नाज़रीन मोहतरम, इस्लामी जो फौज थी वो ईसाइयों की आंखों पर पूरी तरह से छा गई। हितीन की फतह के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने अब यरूशलेम यानी बैतुल मुक़द्दस की तरफ रुख कर लिया। एक हफ्ता तक खूंरेज़ जंग के बाद ईसाइयों ने हथियार डाल दिए और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी से रहम की दरख्वास्त की और बैतुल मुक़द्दस पूरे 88 साल बाद दोबारा मुसलमानों के कब्जे में आया था और तमाम तर फ़िलिस्तीन, जिसे हम बैतुल मुक़द्दस के नाम से जानते हैं, वो मसीही हुकूमत का खात्मा कर चुका था। यानी नाज़रीन मोहतरम, अभी का जो फ़िलिस्तीन है उसे ही बैतुल मुक़द्दस कहा जाता है, यरूशलेम कहा जाता है, और वही सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने उनसे आज़ाद करवा लिया था। बैतुल मुक़द्दस की फतह सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह का एक अज़ीमुश्शान कारनामा था। उन्होंने मस्जिद अक्सा में दाखिल होकर नूरुद्दीन जंगी का तैयार करदा मिंबर अपने हाथ से मस्जिद में नस्ब किया। इसी तरह नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाह अलैह की ख्वाहिश उनके हाथों पूरी हो गई। सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने बैतुल मुक़द्दस में दाखिल होकर वो मजालिम नहीं किए जो इस शहर पर कब्जे के वक्त ईसाइयों ने और उनकी फौज ने किए थे। सलाहुद्दीन एक मिसाल फातेह की हैसियत से बैतुल मुक़द्दस में दाखिल हुए। उन्होंने ज़रे फिदिया लेकर हर ईसाई को ये अमानत दे दी और जो गरीब लोग फिदिया अदा नहीं कर सके उनके फिदिये की रकम सलाहुद्दीन अय्यूबी और उनके भाई मलिक आदिल ने खुद अदा की।
بیت المقدس پر قبضے کے ساتھ یروشلم کی وہ مسیحی حکومت بھی ختم ہو گئی جو فلسطین میں 1099 عیسوی سے قائم تھی۔ اس کے بعد جلد ہی سارا کا سارا فلسطین مسلمانوں کے قبضے میں آ گیا۔ بیت المقدس پر تقریباً 761 سال مسلسل پھر مسلمانوں کا قبضہ رہا، حتیٰ کہ پھر 1948 عیسوی میں دوسری جنگ عظیم کے اختتام پر امریکہ، برطانیہ اور فرانس کی سازش سے فلسطین کے علاقے میں یہ ایک طرفہ یہودی سلطنت قائم کی گئی اور بیت المقدس کا نصف حصہ یہودیوں کے قبضے میں چلا گیا۔ 1967 کی عرب اور اسرائیل کی جنگ میں بیت المقدس پر اسرائیلیوں نے قبضہ کر لیا تھا، لیکن بعد میں بیت المقدس یعنی یروشلم کو ایک نیوٹرل شہر کے طور پر قائم کر دیا گیا، جو اس وقت نہ فلسطین میں آتا ہے نہ ہی اسرائیل میں۔ ناظرین محترم، سلطان صلاح الدین ایوبی بڑے بہادر اور فیاض تھے۔ لڑائیوں میں انہوں نے عیسائی فوج کے ساتھ بھی اتنے اچھے سلوک کیے کہ عیسائی لوگ آج بھی ان کی عزت کرتے ہیں۔ ان کو جہاد کا اتنا شوق تھا ناظرین محترم کہ ایک مرتبہ ان کے نچلے دھڑ میں پھوڑے ہو گئے تھے، جس کی وجہ سے وہ بیٹھ کر کھانا بھی نہیں کھا سکتے تھے، لیکن اسی حالت میں بھی جہاد کی سرگرمی ان کے اندر اس قدر تھی کہ جہاد میں فرق ہی نہ آیا۔ صبح سے ظہر تک اور عصر سے مغرب تک برابر وہ گھوڑے کی پیٹھ پر رہتے۔ خود سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کو بھی تعجب ہوتا اور وہ خود کہا کرتے تھے کہ جب تک گھوڑے کی پیٹھ پر رہتا ہوں ساری تکلیفیں چلی جاتی رہتی ہیں اور اس سے اترنے پر پھر تکلیف شروع ہو جاتی ہے۔ مسیحیوں یعنی عیسائیوں سے صلح ہو جانے کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے عیسائیوں کو بیت المقدس کی زیارت کی اجازت دے دی۔ اجازت ملنے پر یورپ کے زائرین جو برسوں سے انتظار کر رہے تھے اس کثرت سے ٹوٹ پڑے کہ شاہ رچرڈ کے لیے بھی انتظام قائم رکھنا مشکل ہو گیا اور اس نے سلطان سے کہا کہ وہ اس کی تحریر اور اجازت نامے کے بغیر کسی کو بیت المقدس میں داخل نہ ہونے دیں گے۔ لیکن سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے جواب دیا کہ جو زائرین ہیں وہ بڑی بڑی مسافت طے کر کے زیارت کے شوق میں آتے ہیں اور ان کو روکنا مناسب نہیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے نہ صرف یہ کہ ان کو ہر قسم کی آزادی دی بلکہ اپنی جانب سے لاکھوں زائرین کے مدارات اور راحت، ضرورت کی چیزیں، آسائش اور دعوت کا انتظام بھی کیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کا غیر مسلموں سے سلوک عین اسلامک تعلیمات کے مطابق تھا اور یہ اس کا ثبوت ہے کہ اسلامک حکومت میں غیر مسلموں کے حقوق بھی اسی طرح محفوظ ہوتے ہیں جس طرح مسلمانوں کے۔ نور الدین جنگی کی طرح سلطان صلاح الدین کی زندگی بھی بڑی سادی تھی۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے ریشمی کپڑے کبھی استعمال نہیں کیے اور رہنے کے لیے محل کی جگہ معمولی سا مکان ہوتا تھا۔ قاہرہ پر قبضے کے بعد جب انہوں نے فاتحینی حکمرانوں کے محل کا جائزہ لیا تو وہاں پر بے شمار جواہرات اور سونے چاندی کے برتن بھی جمع تھے۔ صلاح الدین ایوبی نے یہ ساری چیزیں اپنے قبضے میں لانے کے بجائے بیت المال میں لوگوں کے لیے جمع کروا دی۔ محل کو عام استعمال میں لایا گیا اور ایک محل میں ایسی عظیم الشان خانقاہ قائم کی گئی جس کی مثال نہیں ملتی۔ فاتحوں کے زمانے میں مدرسے قائم نہیں کیے گئے شام میں، لیکن مصر اب تک محروم تھا۔ صلاح الدین ایوبی نے یہاں کثرت سے مدرسے اور شفا خانے قائم کیے۔ ان مدارس میں پڑھنے والے لوگوں کے لیے ہر طرح کا انتظام سرکار کی طرف سے ہوتا تھا۔ قاہرہ میں صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کے قائم کردہ شفا خانے میں اتنا اچھا انتظام تھا کہ ایک سیاح ابن زبیر کہتا ہے کہ یہ شفا خانہ ایک محل کی طرح معلوم ہوتا ہے جس میں دواؤں کا ایک بہت بڑا ذخیرہ ہے۔ اس میں عورتوں کے شفا خانے اور ساتھ ہی ساتھ پاگل خانوں کا بھی ذکر کیا گیا ہے۔ صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ سلطنت غوریہ کے حکمران شہاب الدین غوری اور مراکشی حکمران یعقوب المنصور کے ہم عصر تھے اور بلا شبہ یہ تینوں کے تینوں حکمران ہی اپنے وقت میں دنیا کے عظیم ترین حکمرانوں میں سے تھے۔ انہی شام کے موجودہ دارالحکومت دمشق کی مشہور زمانہ اموی مسجد کے نواح میں ہی سلطان صلاح الدین ایوبی کو سپرد خاک کیا گیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے کل 20 سال حکومت کی۔ مورخ ابن خلقان کے مطابق ان کی وفات کا دن اتنا تکلیف دہ تھا کہ ایسا تکلیف دہ دن اسلام اور مسلمانوں پر خلفائے راشدین کی وفات کے بعد کبھی نہیں آیا۔ موجودہ دور کے ایک انگریز مورخین فلین پور نے بھی سلطان صلاح الدین ایوبی کی بڑی تعریفیں کی ہیں اور کہتا ہے کہ اس کے ہم عصر بادشاہوں اور اس میں ایک عجیب فرق تھا۔ بادشاہوں نے اپنے جاو جلال کے سبب عزت پائی تھی اور سلطان صلاح الدین ایوبی نے عوام سے محبت اور ان کے معاملات میں دلچسپی لے کر ہر دل عزیز کی دولت کمائی تھی۔ ایک دفعہ حاکم مدینہ نے سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کو ایک تحفہ بھیجا۔ لانے والے نے کہا کہ حاکم مدینہ نے آپ کے لیے ایک ایسا خاص تحفہ بھیجا ہے جو آج تک شاید
آپ کو کسی نے نہ دیا ہوگا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے جب اس تحفے کے لحاف کو کھولا تو اس میں کھجور کے پتوں کا بنا ہوا ایک پنکھا تھا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے لانے والے سے پوچھا، اس میں بھلا کیا خاص بات ہے جو تم اتنی دور سے میرے لیے یہ پنکھا لے کر آئے ہو؟ لانے والے نے کہا، سلطان معظم اتنی جلدی نہ کیجیے، ذرا اس کے دوسری طرف کی عبارت پڑھ لیجیے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے جب پنکھے کی دوسری طرف اسے پلٹا تو اس پر لکھا تھا، یہ پنکھا حاکم مدینہ کی طرف سے سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کے لیے ایک خاص تحفہ ہے، کیونکہ یہ اس کھجور کے پتوں سے بنایا گیا ہے جو بالکل نبی کریم رحمت للعالمین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ انور کے ساتھ لگا ہوا ہے، متصل ہے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے جیسے ہی یہ پڑھا تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اور سلطان صلاح الدین ایوبی نے پنکھے کو چوم کر اپنے سر پر رکھ لیا اور درود شریف پڑھ کر کہنے لگے کہ واقعی اس سے پہلے آج تک کسی نے مجھے ایسا تحفہ ہی نہیں دیا۔ اللہ تعالیٰ کی سلطان صلاح الدین ایوبی پر رحمت ہو، اور اللہ تعالیٰ اسلام کو پھر ایسے حکمران عطا کرے جن میں ایسا جذبہ جہاد ہو جو آج کے فلسطین کے لوگوں کا بدلہ لے سکیں اور اسرائیل کو منہ توڑ جواب دے سکیں۔ آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل تاریخ اولیاء کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں کسی نئی اور بہترین واقعہ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔